نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم اما بعد خواتین اپنے خاص دنوں میں ناپاکی کی حالت میں بھی قرآن بھی سن سکتی ہیں دینی دروس بھی سن سکتی ہیں اسی طرح تعلیمات وغیرہ بھی اٹینڈ کر سکتی ہیں حدیثیں بھی سن سکتی ہیں حدیثیں پڑھ بھی سکتی ہیں بس قرآن کو چھونا اور زبان سے ادا کرنا قرآن کی نیت سے تلاوت کی نیت سے جائز نہیں ہے لیکن دعا کی نیت سے قرآن کی کوئی آیت پڑھی ہے مثلاً سورہ فاتحہ پڑھ لی یا اس کا کوئی حصہ یا ربنا آتنا فی الدنیا دعا کے لیے تو یہ بالکل جائز ہے تو تلاوت سے ممانعت ہے چاروں ائمہ کے ہاں لیکن قرآن کی کسی آیت کو دعا کے طور پہ جو پڑھا جاتا ہے اس میں کوئی قباحت نہیں ہے